अमर बेल एपिसोड 54। पता नहीं मगर मैं तुम्हारी परवाह करता हूँ। मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकता। आप वाकई परवाह करते हैं मेरी? अलीजे ने पूछा। क्या तुम्हें अब भी मुझसे ये पूछने की जरूरत है? मेरा ख्याल था तुम ये जानती होगी। मैं कुछ नहीं जानती। मैंने आपसे कहा ना, मैं लोगों को नहीं समझ सकती। इसने मायूसी से सर हिलाते हुए कहा। मुझे इन लोगों में शामिल मत करो। तुम्हें मुझ पर इत्तेमाद होना चाहिए। अलीज़े सिकंदर को उमर जहांगीर कभी धोखा नहीं दे सकता। अलीज़े बहुत गौर से इसका चेहरा देखती रही। वो अब भी इसी तरह इसका हाथ अपने दोनों हाथों में लिए हुए था। क्या आप मुझसे शादी करेंगे? इसने सर उठाकर उमर से पूछा। हेलो, मैं उमर बोल रहा हूँ। हेलो उमर, कहाँ थे तुम? सुबह से कितनी बार कॉल कर चुका हूँ, मगर तुमने मोबाइल ऑफ किया हुआ था। हो कहाँ तुम? अयाज हैदर ने दूसरी तरफ से कहा। यही हूँ, लाहौर में। ग्रैनी ने बताया कि आप मुझसे बात करना चाह रहे थे। किस सिलसिले में बात करना चाहते हैं मुझसे? तुमने आज के न्यूज़पेपर देखे हैं? देख चुका हूँ, उमर ने बेतासुर अंदाज में कहा। अपने बारे में खबर देखी है? हाँ, मैं इसी सिलसिले में तुमसे बात करना चाह रहा था। क्या बात करना चाहते हैं आप मुझसे? हमदर्दी करना चाहते हैं? मैं तुम्हें ये बताना चाह रहा था कि कुछ दिनों तक तुम्हें मुअत्तल करके तुम्हारे खिलाफ इंक्वायरी शुरू होने वाली है। अयाज हैदर ने जैसे इंकशाफ किया। थैंक यू। और कुछ? तुम यहाँ इस्लामाबाद आ जाओ। मुझे इसकी जरूरत नहीं है। मुझे जो कुछ करना है मैं यहीं रह कर लूंगा। क्या करोगे तुम? वही जो पापा ने किया। इन्होंने मेरे खिलाफ प्रेस में ये सब कुछ शाया करवाया। मैं भी इनके खिलाफ पुलिस को वो सारे पेपर्स दे दूंगा जो मेरे पास है। बेवकूफी मत करो। मैं जहांगीर से बात कर चुका हूँ। प्रेस ने तुम्हारे और चंद दूसरे ऑफिसर्स के बारे में जो कुछ शाया किया है, इसमें जहांगीर का हाथ नहीं है। वो तो खुद न्यूज़पेपर देखकर हैरान हुआ है। इसने मुझे बताया है कि वो तुम्हें पहले खबरदार कर चुका था कि तुम अगर इस प्रपोजल को रिजेक्ट करोगे तो तुम्हारे लिए सर्विस में रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैं सब कुछ जानता हूँ, कौन क्या कर रहा है और क्यों करवा रहा है। आप सिर्फ पापा को ये तला दे दे कि वो कल का न्यूज़पेपर भी जरूर पढ़े। इन्हें खबरों में रहने की खासी आदत है। कल इनके बारे में भी कुछ खबरें लगेंगी। हो सकता है काफी पसंद आए इन्हें। उमर का लहजा तल्ख था। उमर, तुम कुछ नहीं करोगे? यार क्या हो गया है? तुम यहाँ आओ, इस्लामाबाद में तुम्हारी और जहांगीर की बात करवाता हूँ। कोई हल सोचते हैं। अयाज हैदर ने वो सलाहना अंदाज में भतीजे से कहा। मैं अब इनसे कोई बात नहीं करना चाहता। अब बातों का वक्त रहा ही नहीं। वो मेरे लिए हर रास्ता बंद करते जा रहे हैं। इसमें जहांगीर का क्या कसूर है? तुमने अमेरिका में जो कुछ किया, एजेंसी के आदमियों ने इसके बारे में गवर्नमेंट को प्रेस के हाथ लग गए और प्रेस ने शाया कर दिया, तो इसमें एक्सपर्ट रिपोर्ट कर दी। अब अगर इसमें से जहांगीर की इन्वॉल्वमेंट कहाँ से साबित होती है? और इंक्वायरी के बारे में क्या ख्याल है? वो भी प्रेस ने शुरू करवाई है। अब जाहिर है ट्रेजर केस है उमर। तुम्हारे खिलाफ गवर्नमेंट इंक्वायरी तो करवाएगी। पापा के खिलाफ बननी चाहिए ये इंक्वायरी। मैंने अमेरिका में जो कुछ किया पापा के लिए किया और पापा के कहने पर किया। ट्रेजर केस भी इन्हीं के खिलाफ शुरू होना चाहिए। एजेंसी के लोग इतने होशियार हैं कि मुझे इन्होंने फौरन ट्रेस आउट कर लिया। और पापा, पापा के बारे में वो एक लफ्ज तक रिपोर्ट नहीं कर सके। और इस मुल्क में प्रेस तक सरकारी ऑफिसर के बारे में वही कुछ आता है जो गवर्नमेंट पहुंचाना चाहती है, वरना कम से कम एजेंसी की रिपोर्ट्स इस तरह लीक आउट नहीं होती। उमर का इश्तियाल बढ़ता जा रहा था। देखो उमर, उमर ने अयाज हैदर की बात काट दी। मैंने अगर एम्बेसी में फाइल्स और रिपोर्ट्स की कॉपीज किसी को पहुंचाई हैं तो पापा के कहने पर की है। आप क्या कर सकते हैं अगर आपका बॉस आपके पास मौजूद फाइल किसी को देने के लिए कहे और वो बॉस आपका बाप ही हो, जिसने सारे रूल्स और रेगुलेशन की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने बेटे को वहां पोस्ट ही इसी के लिए करवाया है। उमर, मोबाइल पर इस तरह की बातें मत करो। हो सकता है कहीं ये सब सुना जा रहा हो। अयाज हैदर ने इसे टोका। मुझे परवाह नहीं, सुना जा रहा है तो सुना जाए। वो मेरा सर्विस रिकॉर्ड खराब करने पर तुले हुए हैं और मैं इनके बारे में एक लफ्ज भी ना कहूँ। पहले भी इन्होंने मुझे इस्तेमाल किया और अब फिर वो यही करना चाह रहे हैं। तुम्हें ख्वामख्वाह गलत फहमी हो गई है। वो तुम्हें क्यों इस्तेमाल करेगा? वो मुझे इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि अब गवर्नमेंट जाने वाली है और इन्होंने इस सियासतदान को मेरे बारे में कुछ भी शाया करने से नहीं रोका, क्योंकि जब चंद माह बाद गवर्नमेंट जाएगी तो वो अबूरी हुकूमत में मेरे केस को इस्तेमाल करके फायदा उठाएंगे। ये जाहिर करते हुए
کہ وہ اور ان کا بیٹا ان بیوروکریٹس میں سے ہے جس حکومت کے زیر اتباع ہے. بعد میں اگلی گورنمنٹ سے وہ پھر اچھی پوسٹنگ لے جائیں گے مگر میرا سروس ریکارڈ تو خراب ہو جائے گا. عمر جہانگیر ایسا کچھ کرنا نہیں چاہتا. اس بار ایاز حیدر کا لہجہ پہلے سے محتاط تھا. واقعی؟ تو پھر ان سے کہیے کہ اب میں اس منسٹر کی بیٹی سے شادی پر تیار ہوں. وہ جب چاہے میری شادی کروا سکتے ہیں. دوسری طرف سے ایاز حیدر نے ایک گہرا سانس لیا. آپ خاموش کیوں ہو گئے؟ عمر نے طنزیہ انداز میں کہا. تم احمقانہ بات کر رہے ہو اور احمقانہ باتوں کا کوئی جواب نہیں ہوتا. انکل، میں کوئی بچہ نہیں ہوں کہ ایسی چالوں کو نہ سمجھوں. پاپا سے کہیے کہ اب جوڑے رشتہ داری اس منسٹر سے. اب وہ کسی قیمت پر میری شادی ایک شخص کی بیٹی سے نہیں ہونے دیں گے کیونکہ چند ماہ تک گورنمنٹ چلی جائے گی اور اگلی گورنمنٹ پچھلی گورنمنٹ کے تمام رشتہ دار بیوروکریٹس پر انکوائریز لائے گی، OSD بنا دے گی یا پھر وہ پوسٹنگ دیں گی جو بیکار ہے. تم امکانات کی بات کر رہے ہو. ایاز حیدر کا لہجہ بہت ٹھنڈا تھا. میں حقائق کی بات کر رہا ہوں. اگر یہ امکان ہے تو پاپا اسلام آباد میں جم کر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اگلی پوسٹنگ لینے سے کیوں ہچکچا رہے ہیں؟ میڈیکل لیوز کو کیوں بڑھایا ہے انہوں نے جبکہ وہ بالکل ٹھیک ہے؟ اور آپ انگلینڈ سے اسلام آباد کیوں آ گئے ہیں؟ عمر، میں تمہارے اور جہانگیر کے مسئلے کو حل کروانا چاہتا ہوں. میں واقعی ایسا چاہتا ہوں. تم یہاں آؤ، آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرتے ہیں. ایاز حیدر نے بہت پرسکون انداز میں بات کا موضوع تبدیل کر دیا. نہیں، میں نے اب کوئی آمنا سامنا نہیں کرنا. اگر وہ سب کچھ پریس میں لے گئے ہیں تو میں بھی سب کچھ پریس میں لے جاؤں گا اور میرے پاس ان کے بارے میں جو کچھ ہے وہ ایک بار پریس میں آ گیا تو کوئی گورنمنٹ انہیں سروس میں نہیں رکھ سکے گی. وہ اپنی باقی زندگی جیل میں گزاریں گے یا کسی دوسرے ملک میں فرار ہو کر. ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی، ہماری فیملی سفر کرے گی. جہانگیر کا کریئر ختم ہوگا تو تمہارا بھی ختم ہو جائے گا. ایاز حیدر پہلی بار بلند آواز میں بولے. مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں، نہ فیملی کی نہ اپنے کریئر کی. اگر کچھ ختم ہو رہا ہے تو ختم ہو جائے، بلکہ سب کچھ ختم ہو جانے دے. عمر، تم جذباتی ہو رہے ہو. ذرا ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچو. اگر پریس میں تمہارے بارے میں کچھ آ بھی گیا تو اس کو کور اپ کیا جا سکتا ہے. تم اکیلے آفیسر نہیں ہو، اور بھی آفیسرز کا نام آیا ہے. ان کی فیملیز بھی ہاتھ پاؤں مارے گی. ہم کسی نہ کسی طرح کروا لیں گے. چند ماہ تک ویسے ہی سیاسی سیٹ اپ تبدیل ہونے والا ہے. ایک بار وہ منسٹر وہاں سے ہٹ گیا تو کون دوبارہ انکوائری شروع کروائے گا؟ پھر اگر اس نے جلدی انکوائری کروانا بھی چاہی تو ہم دیکھ لیں گے کہ انکوائری بورڈ میں سے کون سے ممبرز ہیں. ان کے ساتھ ڈیل کی جا سکتی ہے. لیکن میرے سروس کارڈ میں یہ سب کچھ آ جائے گا. اس کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ کر لیں گے. تو پھر ٹھیک ہے، جب پاپا کے بارے میں پریس کچھ شائع کرے گا تو آپ بالکل اسی طریقے سے سارے معاملے کو ہینڈل کریں جس طرح آپ میرے معاملے کو ہینڈل کرنے کا کہہ رہے ہیں. وہ اب بھی اپنی بات پر اڑا ہوا تھا. انہوں نے میرے ساتھ جو کچھ کیا ہے میں بھی ان کے ساتھ وہی کروں گا. کم سے کم اب وہ مجھے استعمال کر کے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. میں نے تمہیں بتایا کہ جہانگیر نے یہ سب نہیں کروایا مگر انہوں نے یہ سب ہونے سے روکا بھی نہیں. انکل، آپ اپنے بیٹے کے خلاف ایسی کوئی رپورٹ پریس تک آنے دیتے؟ خاص طور پر تب جب وہ آپ کے کہنے پر ہی سب کچھ کرتا رہا ہو. ایاز حیدر اس کے سوال کا کوئی جواب نہیں دے سکے. کوئی اپنے گھر کے کتے کے ساتھ بھی وہ نہیں کرتا جو میرے باپ نے میرے ساتھ کیا ہے. مجھے پوری طرح دلدل میں پھنسا دیا ہے. میرے بارے میں جو الزامات آئے ہیں ان کے بعد تو میں کسی کو منہ بھی نہیں دکھا سکتا. میں صرف اس گندگی کی وجہ سے فارن سروس چھوڑ کر آیا تھا کہ نہ میں وہاں ہوں گا نہ مجھے اس طرح کے کام کرنا پڑیں گے. اور پاپا مجھے یہاں بھی رہنے نہیں دے رہے. اگر وہ رپورٹ اس شخص نے پریس تک پہنچائی ہے تب بھی کیوں نہیں انہوں نے روکا اسے؟ مگر جہاں جہانگیر ماس کی اپنی ساتھ آ جائے وہاں تو انہیں اور کچھ نظر ہی نہیں آتا، حتیٰ کہ اپنی اولاد بھی. اگر یہ میرے ساتھ یہ سب کچھ کریں گے تو پھر میں بھی ان کا لحاظ نہیں کروں گا. اب میں انہیں انہی کی زبان میں جواب دوں گا. اس نے فون بند کر دیا. ایاز حیدر نے پریشانی کے عالم میں اس کا نمبر دوبارہ ملانا شروع کیا. موبائل آف کر دیا گیا تھا. ایک گہری سانس لے کر انہوں نے جہانگیر ماس کا نمبر ملانا شروع کر دیا. پتہ نہیں ایاز کو کیا بات کرنی ہے عمر سے. کہہ رہا تھا مجھے فون کر کے بتا دے گا مگر ابھی تک فون بھی تو نہیں کیا اس نے. لنچ کرتے ہوئے نانو مسلسل عمر کے بارے میں پریشان ہو رہی تھی. علیزے ان کی بڑبڑاہٹ سنتے ہوئے خاموشی سے کھانا کھا رہی تھی. تم ذرا فون کرو عمر کو. بالآخر نانو نے اس سے کہا. فون کرنے سے کیا ہوگا؟ میں بات تو کروں نا.
اس سے پتا تو چلے کہ ایاز کو اس سے کیا بات کرنی تھی۔ نانو، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انکل نے کام کے حوالے سے کوئی بات کرنی ہوگی، ہمیں بتانے والی بات ہوتی تو انکل آپ کو بتا دیتے یا پھر عمر آپ کو بتا دیتا۔ علی سے اب بھی مطمئن تھی، نہیں کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے، مجھے لگتا ہے اس کا پھر جہانگیر کے ساتھ کوئی جھگڑا ہو گیا ہے، وہ کچھ کہہ بھی رہا تھا۔ تو یہ کون سی نئی بات ہے، چند ماہ پہلے بھی تو یہی جھگڑا ہوا تھا، انکل جہانگیر اور اس کے درمیان تو ہمیشہ ہی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں۔ علیزے نے نانو کو مطمئن کرنے کی کوشش کی، پھر بھی کچھ پتہ تو چلنا چاہیے، تم عمر کو فون کرو۔ نانو نے اصرار کیا، کھانا تو کھا لینے دے پھر کر دیتی ہوں۔ علیزے کو ان کے اصرار سے کچھ الجھن ہوئی۔ کھانا کھانے کے بعد علیزے نے عمر کے موبائل کا نمبر ڈائل کیا، موبائل آف ہے۔ اس نے نانو کو اطلاع دی، تم ہوٹل میں فون کرو۔ نانو نے ہدایت دی۔ علیزے نے ہوٹل کا نمبر ڈائل کیا۔ کچھ وقت کے بعد ہوٹل کے ایکسچینج کے تھرو عمر سے اس کا رابطہ ہو گیا۔ نانو آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہیں۔ اس نے عمر کی آواز سنتے ہی ریسیور نانو کو تھما دیا۔ جاری۔ رک جائے، آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا، تو پلیز لائک کر دے، اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔